بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. لاکھوں کروڑوں درود و سلام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کی آل پر. آپ دیکھ رہے ہیں ڈائیڈیکٹک مینٹور اور میں ہوں محمد اسد. امید کرتا ہوں آپ تمام ساتھی بالکل خیریت سے ہوں گے. آپ جانتے ہیں ہم نے سلسلہ شروع کیا ہوا ہے کہ الفاظ کا تلفظ کیسے ادا کیا جائے. عام نارمل ہماری زندگی میں ہم کو کئی ایسے الفاظ ہوتے ہیں جن کا جو پرنسیشن ہوتا ہے وہ غلط تلفظ غلط العام ہو جاتے ہیں, تو ان کی جو ایکچوئل پرنسیشن ہے ایکچوئل جو تلفظ ہے اس پہ ہم ڈسکس کر رہے ہیں. روز کے چار سے پانچ الفاظ ہوتے ہیں, تو آج کے جو ہمارے نئے ورڈز ہیں ان کی طرف بڑھتے ہیں. ان ورڈز کی طرف بڑھنے سے پہلے میں آپ ساتھیوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ آپ اور ہم اسی طرح جڑے رہیں. آج کا ہمارا پہلا ورڈ ہے ایس یو بی ٹی ایل ای. اسے اکثر احباب سبٹل پڑھتے ہیں, لیکن یہ سبٹل نہیں ہے, اسے سرٹل پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے, سرٹل, ایس اے سا ٹی اے ایل, سرٹل. سبٹل نہیں پڑھنا, سرٹل. ٹھیک ہے, ایس اے سا ٹی اے ایل, ٹل, سرٹل. سبٹل نہیں پڑھنا. اس کا سبٹل, سوری, سرٹل سے مراد ہوتا ہے نفیس یا یہ نازک کے زمرے میں آتا ہے. ویسے مکار بھی اسے کہا جا سکتا ہے, سرٹل کے میننگ میں آتا ہے. تو یہ لفظ سبٹل نہیں ہے, سرٹل ہے. اگلا جو ہمارا ورڈ ہے این آئی سی ایچ ای, نیچی. نہیں, نیچی نہیں پڑھنا اسے, یا کچھ اور نہیں پڑھنا. این ڈبل ای نی, ایس ایچ ش, شین, شین کی آواز دینی ہے اسے. این ڈبل ای نی اور یہ ایس ایچ, یہ شین کی آواز دینی ہے. نیش, نیش. ٹھیک ہے, این آئی سی ایچ ای, نیش. یہ خالی جگہ کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے, خالی جگہ یا کچھ کسر رہ جانا. ٹھیک ہے, خالی جگہ کو کہتے ہیں, مطلب کچھ کمی رہ جانا, کسر رہ جانا یا کچھ گنجائش ہونا. نیش. نیکسٹ ہمارا ورڈ ہے جی ایچ ای آئی آر, ایچ ای آئی آر. اسے ہیئر نہیں پڑھنا, ار. ٹھیک ہے, ای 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 آر, ایئر, ایئر. ٹھیک ہے, ایئر. اسے ہیئر یا کچھ اور نہیں پڑھنا, ایئر. نیکسٹ ورڈ ہے جی ڈی ای بی یو ٹی, ڈی ای بی یو ٹی. ٹھیک ہے, اسے ڈیبیوٹ نہیں پڑھنا, ڈیبیوٹ نہیں پڑھنا. یہ ٹی اس میں سائلنٹ ہے. ڈی ای ڈے, ڈی ای ڈے, بی وائی ڈبل او ڈیبیو, بی وائی ڈبل او ڈیبیو. ٹھیک ہے جی, ڈی ای ڈے, بی وائی ڈبل او ڈیبیو. ڈیبیو کہتے ہیں کسی بھی کام کا آغاز کرنا. ٹھیک ہے, کہ فلاں پلیئر کا آج ڈیبیو ہے, فلاں پلیئر کرکٹ پلیئر کا آج ڈیبیو ہے, کہ کرکٹ کے فلاں پلیئر نے آج پہلا میچ کھیلنا ہے, آغاز کرنا, شروع کرنا. ٹھیک ہے جی, اے ایل بی ای آئی ٹی, اے ایل بی ای آئی ٹی. اب اسے اسے کیا پڑھیں گے, اے ڈبل ایل آل بی ڈبل ای, بی آل بی ایٹ, آل بی ایٹ, آل بی ایٹ پڑھیں گے. اسے آل بی ایٹ نہیں پڑھیں گے, آل بی ایٹ پڑھیں گے. اور اس آل بی ایٹ سے مراد ہوتا ہے حالانکہ. ٹھیک ہے, اٹس اے ویری گڈ بک, اٹس اے ویری گڈ بک, یہ بہت اچھی کتاب ہے. آل بی ایٹس کاسٹلی ایز ویل, اگرچہ یہ مہنگی بھی ہے. تو یہ جو اس کی اصل جو پرنسیشن ہے وہ آل بی ایٹ ہے, آل بیٹ نہیں ہے. آج کے جو پانچ ورڈز ہیں ان کی دوبارہ سے میں پرنسیشن, ان کے جو دوبارہ سے تلفظ ہے وہ میں دہرائے دیتا ہوں, کہ سیٹل, سبٹل نہیں پڑھنا, سیٹل. نیچی نہیں پڑھنا, نیش, نیش. اور ایئر, ایئر. ہیئر نہیں پڑھنا, ایئر. اس سے مراد ہوتا ہے جانشین یا وارث. ڈیبیوٹ نہیں پڑھنا, ڈیبیو, ڈیبیو. اور البیٹ نہیں پڑھنا, البیٹ, البیٹ. یہ اس کا ایگزیکٹ کریکٹ پرنسیشن ہے. امید کرتا ہوں آپ نے آج کی ویڈیو پسند کی ہوگی. پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کر دیں تاکہ آپ اور ہم اسی طرح جڑے رہیں. اللہ حافظ.